السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو دی نیو ولاگ. تو جناب سین کچھ اس طرح کے بھائی، ہم لوگ جا رہے ہیں پنڈی واکینڈ. تو جناب انشاءاللہ دو تین دن وہاں رہیں گے ہم لوگ، کیونکہ شادی ہے کزن کی. تو واکینڈ کو سارا ایکسپلور کریں گے بھائی. تو ایوننگ کا ٹائم ہے، تو بھائی ابھی ہم جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، میرے ساتھ رہے، ادھر سے ہم رہے بھائی حاجی کیمپ. اور حاجی کیمپ سے جو ہے نا پھر انشاءاللہ ہم لوگ جو ہے نا واکینڈ کی جو ہے نا کار لیں گے. تو بھائی بلاگس کافی زیادہ شاندار ہونے والے ہیں، میرے ساتھ رہیے. تو بھائی ابھی اس رنگ روڈ سے ہم نے لینی ہے بھائی صبح کی. ٹھیک ہے، ادھر سے جمپ کر لیتے ہیں اور ادھر سے بھائی ہم لوگ جائیں گے آپ حاجی کیمپ کی طرف. تو ویٹ کرتے ہیں بھائی، ویٹنگ پینڈنگ. بھائیو وہ آ رہی ہے صبح کی، لوکل سروس میں جائیں گے بھائی. آگے وہ پیچھے بھی ہے، سوزوکی میں ہم لوگ بیٹھ چکے ہیں. ٹھیک ہے، ابھی ادھر سے ہم اتریں گے رنگ روڈ پہ، اور رنگ روڈ کے بعد جو ہے نا ہم لوگ چل جائیں گے حاجی کے لیے. تو بھائی ہم پہنچ جائیں گے. ٹھیک ہے، پیچھے دیکھتے ہیں کیسے. اچھا وہ کہہ رہا تھا کہ کرایے زیادہ ہو گئے، میں تو صرف 20 دے رہا تھا کیونکہ میں کافی ٹائم بعد آیا ہوں. اللہ کرے کہ ادھر سے بی آر ٹی اسٹارٹ ہو جائے نا، تو بھائی ٹینشن ہی ختم ہو جائے گی رنگ روڈ کی. صحیح ہے، بھائی کار جا رہے ہیں. ادھر پہلے کافی زیادہ ٹریفک ہوا کرتی تھی، لیکن ابھی لوگوں نے یو ٹرن بند کی ہوئے ہیں نا، تو بھائی اچھی بات ہے. تو روڈ کراس کرتے ٹائم بھائی ہم بھی لوگوں بند کر بھائی، ایک روڈ ہم نے کراس کر دیا. میں تو سمجھتا ہوں لوگوں نے یہ یو ٹرن بند کیا ہے، ہم اس دن آ رہے تھے تو یہ یو ٹرن بند تھا، لیکن پھر ان لوگوں نے بولے تو آگے یو ٹرن کافی زیادہ آگے تھا نا. تو روڈ کراس کرتے ہیں بھائی، پشاور میں ٹریفک یوزول ادھر بہت زیادہ ہوتی ہے. روڈ کراس کر دیا لیکن ادھر زمین ویگنس وغیرہ اور بسیز کھڑی ہوا کرتی تھی، لیکن ابھی کچھ ایسا سین نظر نہیں آیا. تو بس آگے جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. صحیح ہے، تو ابھی چلتے ہیں آگے اور ادھر سے بھی روڈ کراس کرتے ہیں. تھوڑی سی رش زیادہ ہے کیونکہ ابھی اوپن ہو گیا. صحیح ہے، پشاور میں رش کافی زیادہ ہے بھائی، بی کیئرفل، یو نیور یو کم ٹو دا پشاور. ہاں وہ تھوڑے سے آگے شفٹ ہوئے ہیں، تو ابھی ادھر سے میں دوسری بس لوں اور حاجی کے اسٹیشن پہ ہی بھائی دیکھتے بھائی پشاور. وہ سامنے جو ویگن جا رہی ہم نے اس میں جانا ہے. ویگن میں جانا ہے حاجی کیمپ جی. کافی زیادہ ویٹ کرایا ان لوگوں نے مجھے، اچھی طرح سے کراس کر کے اس سائڈ میں جائیں گے بھائی بی آر ٹی کے ایس پاک لاہور اڈا. ٹھیک ہے، بی آر ٹی اگر ہوتی تبھی ہم ادھر سے ہی جاتے ہیں. تو ابھی چلتے ہیں اس سائڈ پہ. ارے ہائے، کافی ٹائم ویسٹ کیا ہم نے مجھے ویگن والے نے، کیونکہ شام ہو گئی. ابھی چلتے ہیں ادھر سے کراس کرتے ہیں، نیچے اترتے ہیں اور اس کے بعد پھر بھائی اڈا. تو اور ابھی ہم جائیں گے ادھر اندر، رش بہت زیادہ ہے یار، کافی زیادہ رش ہے پشاور میں. چلتے ہیں اندر اور ادھر سے لیں گے بھائی، پھر آپ سے ملیں گے واکینڈ میں ان شاء اللہ. الحمدللہ ہم لوگ پہنچ آئے ہیں، شام کا ٹائم ہے. ٹھیک ہے، ٹائم کافی زیادہ لیٹ ہو گیا راستے میں بھائی، وہ کار سلو آ رہی تھی بارش کی. تو بھائی آج سے انشاءاللہ صبح ملیں گے، ایک لوگ یہاں تک تھا. تو انشاءاللہ بھائی صبح جو ہے نا واکینڈ کو ایکسپلور کریں گے. اللہ حافظ.